بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے۔ آپ تمام دیکھنے والوں کو آپ کے اپنے چینل اسلامک ادب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفے یا ورد کے حوالے سے بات کریں گے وہ چہرے کی خوبصورتی کے حوالے سے ہے۔ ناظرین، چہرے کی خوبصورتی حسن و جمال میں چار چاند لگا دیتی ہے۔ ناظرین، اگر آپ مہنگی کریمیں استعمال کر رہے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ رنگ تو گورا ہو رہا ہے لیکن چہرہ دلکش نہیں ہو رہا، تو آپ یہ قرآنی عمل لازمی کریں۔ انشاءاللہ تعالی یقین کامل کے ساتھ کریں گے تو مہنگی کریمیں آپ چھوڑ دیں گے، اللہ کے حکم سے جتنا چاہیں گے اتنا چہرہ خوبصورت ہو جائے گا، حسین و جمیل نظر آئیں گے۔ ہر شخص آپ کو پوچھنے پہ مجبور ہوگا کہ آپ ایسا کون سا عمل کر رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کے چہرے میں خوبصورتی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ ناظرین، وظیفہ بہت ہی آسان ہے، یقین کامل کے ساتھ کیجیے گا تاکہ 100% اس کے نتائج، فضیلات اور برکات سے فائدہ اٹھا سکیں۔ آئیے آج کے عمل کی جانب چلتے ہیں، لیکن اس سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل اسلامک ادب کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیں تاکہ مزید اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز، وظائف اور ورد بآسانی طریقے سے ہم آپ تک پہنچا سکیں۔ ناظرین، عمل کی جانب چلتے ہیں، ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیجیے گا تاکہ آپ بہتر طریقے سے عمل کو سمجھ سکیں اور اسے کر سکیں۔ ناظرین، آج کا عمل سورہ یوسف پر مشتمل ہے۔ سورہ یوسف قرآن پاک کے 12 سپارے پر میں موجود ہے اور اس وقت آپ سورہ یوسف کی ابتدائی آیات اپنی سکرین پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ ناظرین، عمل 41 دن کا ہے، روزانہ بھی کر سکتے ہیں یا 41 دن کا نیت کر لیں کہ 41 دن مسلسل عمل کروں گا، لیکن نہیں کر سکتے تو بیچ میں وقفہ دے کر بھی عمل کر سکتے ہیں، لیکن 41 روز پورے کرنے ہیں، ناغے کے ساتھ کریں یا بغیر ناغے کے ساتھ کریں۔ عمل یہ ہے کہ آپ نے روزانہ پانی پر ایک مرتبہ سورہ یوسف کا دم کر دینا ہے اور وہ پانی پی لینا ہے۔ عمل اس طرح کرنا ہے کہ آپ نے سورہ یوسف پڑھنی ہے، اپنے دونوں ہاتھوں پر بھی دم کرنا ہے اور وہ دونوں ہاتھ چہرے پر پھیر دینے ہیں، اس کے بعد پانی پر دم کرنا ہے اور وہ پانی پڑھ لینا ہے۔ اس کے ساتھ ناظرین، آپ نے ہر نماز کے بعد 45 مرتبہ یا جمیلو یا مصورو، یا جمیلو یا مصورو کا ورد کرنا ہے۔ ناظرین، آپ نے 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے پڑھنی ہے اس عمل کے ساتھ، اور یہ عمل 41 روز لازمی مکمل کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ جو ہی عمل شروع کریں گے آپ دیکھیں گے کہ چہرے کی خوبصورتی میں اضافہ شروع ہو جائے گا، چہرہ دلکش نظر آئے گا، آپ کا چہرہ چاند کی طرح چمکنے لگے گا۔ ناظرین، عمل میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی، جب بھی آپ کسی عمل میں شک کرتے ہیں تو اس کا جو اثر ہوتا ہے وہ ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے، یعنی جو آپ کا مقصد ہوتا ہے وہ حاصل نہیں ہوتا۔ تو یقین کامل کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کی اجازت بھی عام ہے، ہر عام اور خاص شخص کو اس کی اجازت ہے، خصوصی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا، اور چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کیجیے گا۔ شیئر لازمی کیا کریں، دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ نیز ناظرین، کسی قسم کوئی سوال ہو، کوئی آپ وظیفہ چاہتے ہوں، کوئی ورد ہو جس کے حوالے سے آپ کو کوئی معلومات چاہیے ہو، تو آپ ہمارے فیس بک پیج پہ بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، جس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو کے آخر میں کمنٹ میں ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو جواب لازمی دیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیجیے گا، چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔